السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. محمد رسول الله. لا ولا قوة إلا بالله. قوة إلا بالله. قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. أنا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمد رضيت بالله ربا وبالإسلام. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد كما صليت وبارك على محمد. اللهم رب هذه الدعوة الدائمة آت محمدا الوسيلة الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا
ودو معنتم قد بدت البغضاء من افواههم وما تخفي صدورهم اكبر قد بينا لكم الآيات ان كنتم تعقلون. میں نے اپنے خطبہ کا آغاز سورہ آل عمران کی 118 نمبر آیت سے کیا ہے. یہ آیت اس لیے میں نے منتخب کی کہ آپ نے پچھلے دو جمعوں میں دیکھا کہ ایک بات جو ہے وہ ٹلتی آئی کہ طاغوت کے تعاون سے جہاد. یہ ایک فتویٰ شائع ہوا کہ کافروں کے ساتھ مل کر جہاد کرنا بالکل دین ہے اور یہ اسلام کا حکم ہے, بڑی نیکی ہے. تو میرا دل جل گیا کہ اسلام کو محرف کرنے کے لیے, اس کو تبدیل کرنے کے لیے کیسی کیسی سازشیں ہو رہی ہیں. قیامت سے کم نہیں احسان ہے کہ ادھر عورت نے امامت کی اور جس نے اس کو آگے کیا اسراء نعمانی, وہ ایک ایسے عالمی دین کی پوتی جس نے اس ملک میں دین کے لیے بہت کام کیا, مولانا شبلی نعمانی رحمۃ اللہ علیہ, ان کی پوتی حرام دادی اسراء نعمانی جس نے اس کو آگے کیا کہ یہ فتنہ. اور وہ خود ایسی بدذات ہے کہ جا کر اسلام کے دشمنوں کے پاس ہندو جوگیوں اور سادھیوں کے ساتھ رہی, جو ننگے رہتے ہیں, مرد عورتیں ننگے رہتے ہیں, بام مار گئی کہ کہتے ہیں اگر ننگے رہیں تو پھر یہ شوق مٹ جاتا. وہاں اس نے حرام کا بچہ جنا, اب وہ لیے پھرتی ہے. اور اسلام اور عورتیں کتاب اس نے لکھی کہ اب یہ وہابیوں کا اور مولویوں کا اسلام ختم ہو جائے گا کہ بالکل زنا جائز ہونا چاہیے, کوئی خرابی نہ. کہا حضور کے زمانہ میں ایک عورت نے زنا کیا تھا تو وہابیوں نے, نامرادوں نے اس کو گستاخ کی نے سنسار کیا تھا, اب میں یہ بالکل جائز کر کے چھوڑوں گی کہ عورتیں زنا کریں. تو میں بتا رہا ہوں یہ بات کہ قیامت آ رہی ہے, اسلام کے نام پر یہ یورپ اور دوسرے ممالک جو ہیں کیا کر رہے ہیں ہمارے ساتھ. اور ہمارے علماء لکھ رہے ہیں کہ طاغوت کے ساتھ مل کر جہاد کرنا جو ہے ٹھیک ہے. اندازہ کریں طاغوت جو اللہ رسول کے دشمن ہیں وہ جو جہاد کریں گے وہ آپ حضرات کے لیے کریں گے کہ اسلام آئے, جو اسلام کے دشمن ہیں. کیوں آپ کی آنکھوں پر پٹیاں بند گئی ہیں کہ کافر کبھی اسلام کے لیے جہاد نہیں کر سکتا, اس کے اپنے مقاصد ہوں گے. وہ الو اپنا سیدھا کرے گا, افغانستان میں دیکھ لیا کہ جہاد کے نام پر ڈھونگ رچایا کہ ہم روس کو ختم کرو, ہم بھی اپنی سادگی سے چھاپ شامل ہو گئے, اس کو ختم کر دیا. حالانکہ اگر روس بچا رہتا تو یہ حالت نہ مسلمانوں کی ہوتی جب ہوئی ہے. ہماری بدقسمتی تھی کہ روس کو نکالنے کے بعد ہم نے اس کا ساتھ نہیں دیا. افغانستان سے نکالنا تھا مگر اس کو بچانا تھا, وہ مد مقابل تھا, اس سے یہ ڈرتا تھا. اب میدان ہو گیا صاف, یہ سانٹ پھلا ہے جو جی چاہے کر رہا, اب کوئی طاقت اس کے سامنے مزاحم نہیں رہی. تو نادانیاں ہوئیں ہم سے, اہم کہ وہ جو سمجھتا ہے کہ کفار اسلام کے اتنے خیر خواہ کہ وہ اسلام کے لیے جہاد کریں گے, کبھی نہیں ایسا ہوگا. آپ کیوں نہیں قرآن کو مانتے اور اللہ کے رسول کی حدیثوں کو مانتے, یہ فتوے جلا دینے کے قابل ہیں. میں اب اس پر کیا تبصرہ کروں, پوری کتاب ہوتی تو ایک ایک پر میں بحث کرتا کہ کیا حوالے ہیں لوگوں کے, کس طرح دین کو تبدیل کر رہے ہیں. مختصراً بتا دیتا ہوں کہ اس میں جتنی روایتیں بیان کی گئی ہیں کہ صفوان بن امیہ نے حنین میں رسول اللہ کے ساتھ جہاد کیا, کزمان جو کافر تھا اس نے جنگ عہد میں ساتھ, ایک بھی صحیح نہیں. کیا کروں, کس کس پر بحث کروں, سب ردی ہیں, ضعیف ہیں. موضوع باتیں سیرت کی کتابوں سے لے لیتے ہیں جاتی, اور اس کے مقابلہ میں قرآن اور صحیح سنت اس کو رد کر دیں. اپنے مقاصد دین اپنے مطلب کا بنا رہے ہیں کہ چونکہ بدماشوں کے ساتھ ملے ہوئے ہیں. اب یہ راز کھل گیا لوگوں پر کہ یہ جہاد کیا ہو رہا, میرے بیان کرنے کی ضرورت, سب لوگ جانتے ہیں کہ ایجنسیوں کا ہو رہا. جب وہ کہتے ہیں چلے جاتے ہیں, جب روک دیتے رکھ دیتے, تو اس کو جائز کرنے کے لیے بنا لیا طاغوت کے تعاون سے جہاد. طاغوت نہیں جہاد کر سکتا, طاغوت تو اسلام کو مٹانے کے لیے کوشش کرے گا, وہ اسلام کا خیر خواہ کہ اس کو آنے دے. تو جو آیت میں نے پڑھی, یہ آیت آپ سن لیں, اور اس کی جو شرح 156 اور 157 صفحہ پر مولانا احمد رضا خان مرحوم رحمۃ اللہ علیہ نے کیا المحدد العلوم, میں حیران رہ گئی کہ قرآن کے بارے میں اللہ نے اس شخص کو کتنی بصیرت دی. آیت ہم بھی پڑھتے رہتے ہیں, اللہ فرماتا ہے اے اہل ایمان اپنے غیروں کو رازدار نہ بناؤ, وہ تمہاری بدخائی میں کبھی کمی نہیں کریں گے, ان کی دلی تمنا ہے کہ تم تکلیف میں پڑو, دشمنی ان کے منہوں سے ظاہر ہو چکی ہے اور جو ان کے سینوں میں دبی ہے وہ اور بھی بڑی ہے, بے شک ہم نے تمہارے سامنے نشانیاں صاف بیان فرما دیں اگر تمہیں عقل ہو. اس وقت بھی لوگ کانگریس کے ساتھ مل گئے تھے اور یہی فتوے دیتے تھے کہ بس کافروں کے ساتھ مل کر ملک کی آزادی کے لیے جہاد کرنا چاہیے, ہمیں دوزخ کے گڑھے میں گرانا چاہتے تھے. یہ پاکستان نہ بنتا پتہ چل جاتا کہ ہندو ہمارے ساتھ کیا کرے. 1937 میں صرف انگریز کے زیر سایہ صوبائی حکومتیں ملی تھیں کانگریس کو,
پڑھ لیں مسلمان اور موجودہ سیاسی کشمکش مولانا مودی صاحب حوالے دے تک بالکل پورا ہندوازم لاگو کر دیا. اسی لیے اس اخبار اور قائد اعظم چیخ اٹھے کہ اب یہ حال ہے جب مکمل آزادی ان ہندوؤں کے پاس ہوگی کیا بنے گا پھر ہمارا. تو اس وقت مولانا نے لکھا جو کانگریس کے ساتھ ملے تھے, یہ آیا ایک کریمہ اپنے ایک ایک جملے سے اس طوفان بدتمیزی کو جو آج مشرقین ہند سے لیڈران برت رہے ہیں رد فرماتی. کہتے ہیں یہ طوفان بدتمیزی جو برپا ہمارے لیڈر ہندوؤں کے ساتھ ملے ہوئے ہیں, یہ یاد کا ایک ٹکڑا ان کی جڑیں ہلا رہا. سن لیں ٹکڑے, اللہ ایک ایپ سے حالت کمزوری و عز میں مدد کے لیے جس کسی کی طرف التجا لائی جائے ضرور ہے کہ اسے اپنا رازدار بنایا جائے. جس سے آپ مدد مانگیں گے جائیں گے ہاتھ جوڑ کر کے ہمارے ساتھ ملیں ہماری مدد کریں اپنی فوجیں ہمارے ساتھ, لازمی بات ہے کہ اس کو سارے راز آپ بتائیں گے ورنہ وہ آپ کا ساتھ دے گا. اور رب عز و جل فرماتا ہے کسی کافر کو اپنا رازدار نہ بناؤ. قرآن کہتا بتانا تم نے راز نہ بتانا کافروں کو, مگر مدد لو گے کافروں سے مشرکوں کو ثبوت میں پہلے پوچھیں گے راز بتاؤ. سارے منصوبے ان کے کہتے ہیں پہلی مخالفت یہ واحد قہار کی نافرمانی. اللہ غالب کا پہلا حکم تو یہ ٹوٹا کہ کافروں کو سارے راز بنا دی. اور ہم نے دیکھا کہ جب پاکستان بنا تو وزیر قانون ایک ہندو بنایا گیا جوگندر ناتھ منڈل کو, سارے کاغذات لے کر جہاز پر چڑھا, محکمہ قانون کی سب کتابیں ہندوستان لے گئی. کیا کر رہے ہیں آپ لوگ, قرآن کو جھوٹا کر رہے ہیں. فرمایا کافروں کو رازدار نہ بناؤ. تو کہتے ہیں جب تم عاجز ہو کر بے بس ہو کر کمزور ہو کر جاؤ گے منتیں کرو گے کہ ہماری مدد کرو تو راز تو بتانے پڑیں گے. آپ کے ایٹمی راز نہیں معلوم کر لیے یہاں انگوٹھا رکھ کر کمزور کا کیا ہوتا پھر. تو فرمایا حال تیز و کمزوری مدد کے لیے جائے گا راز بتانے پڑیں گے. پہلی قرآن کی مخالفت ہوگی کہ راز نہ بتاؤ کافروں. با ظاہر ہے کہ اسے اپنا خیر خواہ سمجھا گیا اور ساتھ لوگ یہی سمجھ کر کہ یہ میرا خیر خواہ, میرا ہمدرد ہے, میرا ساتھی. اگر ذہن میں ہوگا دشمن ہے کیوں ساتھ لوگے, کہ بدخواہ کے دامن میں کوئی نہ چھپے گا. کیونکہ جس کے بارے میں پتہ ہی ہمارا دشمن ہے, ہماری خرابی چاہتا ہے, ہمیں برباد کرنا چاہتا ہے, اس کے سب سامنے کون جا کر پیش ہوتا کہ ہماری مدد کرو, دشمن سے مدد نہیں لیتا. تو سمجھو کہ خیر خواہ. اور رب عز و جل فرماتا ہے وہ تمہاری بدخواہی میں گئی نہ کریں گے. ادھر قرآن کہتا لا یادونکم خبال, تم سمجھتے ہو خیر خواہی کرو گے, یہ کثر نہیں چھوڑیں گے تمہیں تباہ کرنے میں. لفظ یہ ہے قرآن کے لا یار نہیں کمی چھوڑیں گے, تمہاری جڑیں اکھاڑ کر یہ بس کریں گے. تم بے وقوف جاتے ہو کہ یہ ہمارے خیر خواہ. یہ اللہ عزوجل اللہ کی تکذیب ہوئی. بے شمار رحمت مولانا احمد رضا خان پر جب ہندوستان کے ہمارے لیڈر کان دیوبند کے اور مولانا ابو الکلام ان کی جوہری میں گر گئے نا, اور مسجد کے ممبروں پر لا کر شردا نند کو بٹھانا شروع کر دیا اور خطبے دلانے شروع کیے, ان کی ارتھیوں کے لاشوں کے ساتھ جاتے تھے, تلک لگانے شروع کر دیے. اب بھی تلک لگایا کہ وزیر مذہبی امور نے لگایا, دوسروں نے لگایا. یہ دن تھا عیسائیوں کا اور ہندوؤں کا, ہولی پر انہوں نے سارا کام کیا ہندوؤں. اور یہ اعجاز الحق نے, ضیاء الحق کے بیٹے نے ناخلف نے کہا کہ اگلے سال مجلس عمل بھی یہ منائے. توبہ توبہ توبہ. جو اسلام کہتا کہ کافروں کے تہوار پر اگر تمہیں تحفہ بھیج دو نا نوروز کے دن یا کرسمس کے دن تم کافر ہو. دعوت اسلام کی کتابیں پڑھو. کس دین کی طرف تم ہمیں لے جا رہے ہیں؟ ہم اگر بے بس ہیں عاجز ہیں اتنا ذلیل کرنا چاہتے ہو ہم کافروں کے قدروں میں سجدہ کر دیں. خدا کے بندو وہ غیرت وہ حمیت اور مسلمانوں کا وہ جذبہ رہنے دیں جس کی وجہ سے دراصل مسلمان یہ فاقہ کش کہ موت سے ڈرتا نہیں ذرا روح محمد اس کے بدن سے نکال. وہ تو یہ کہہ رہا. اقبال نے کب نظم لکھی؟ ابلیس کا فرمان اپنے سیاسی فرزندوں کے نام, اور وہ عمل کر رہا ہے. اس وقت اس نے کہا بالکل یہی کر رہا ہے, ہمارے اندر سے روح محمد نکال رہا ہے. اب حجاز و یمن میں کیا ہوا؟ گھس گئے وہاں, شراب آ گئی, زنا آ گیا اور ساری انگریزی تعلیم پھیلا دی. سعودی عرب کے بچے اور سارے مسلمان عربوں کے بچے جو ہیں بے دین ہو گئے. وہی کافروں والے طریقے ہیں. وہی اس نے کہا تھا فکر عرب کو دے کے فرنگی تخیلات, اسلام کو حجاز و یمن سے نکال دو. آپ لوگ جانتے ہی نہیں کہ کتنی بڑی سازش ہے. کیوں بار بار بے وقوفیاں کرتے ہیں کہ ان کے سے دوستی کر لو؟ کہتے ہیں اللہ کہتا ہے یہ تمہاری بدخائی میں کثر نہیں چھوڑیں گے. تم کہتے ہو ہمارے خیر خواہ ہمارے دوست. یہ اللہ عز و جل کی تکذیب ہے. تم نے اللہ کو جھوٹا کہا کہ وہ غلط کہتا ہے. تیسری بات دین, مصیبت میں التجا استمداد اسی سے ہوگی جسے جانا جائے کہ ہمیں مشقت سے بچایا جائے گا. اسی سے مدد مانگو گے نا جو سمجھو گے کہ ہماری مدد کرے گا, ہمیں تکلیف سے نکالے گا. اور اللہ عز و جل رب عز و جل فرماتا ہے کہ ان کی دلی تمنا ہے ودو مانت تم, وہ تو دل سے چاہتے ہیں کہ تم برباد ہو جاؤ. ان کی دلی تمنا ہے تمہارا مشقت میں پڑنا, یہ دوسری تکلیف ہے.
یہ بھی دوسرا تم نے خدا کو جھوٹا کہا. وہ کہتا ہے دشمنی میں کیسے نہیں چھوڑیں گے, وہ تمہاری بدخائی چاہتے ہیں, تم کہتے نہیں ہمارے خیر خواہ. دوست دار چھپا دشمن جس سے اثر عداوت کبھی نہ ظاہر ہوا, آدمی اس سے دھوکے میں آ سکتا. جس نے کبھی دشمنی ظاہر نہ کی ہو, بے شک پتا ہو دشمن نے ظاہر نہیں کی ہو, پھر بھی ہوتا کہ یار آج تک تو نہیں اس نے کی. اور جس کے منہ سے بوجھ کھل چکا, قد بدات بغضاء میں نفع ہے. فرمایا یہاں تو دشمنی چھپی بھی نہیں کہ تمہیں میں سمجھوں کہ تو بے وقوف دھوکہ کھا رہا ہے. دشمنی ان کے منہ سے ظاہر ہو رہی, ان کا پریس بول رہا ہے, ان کے میڈیا بول رہے ہیں, ان کے لیڈر بول رہے ہیں کہ یہ تہذیبوں کی جنگ ہے, اسلام کو مٹا دو اور یسوع مسیح کو دنیا میں جلدی لانے کے لیے ایسی فضا پیدا کرو کہ یہ مسلمان کچھ لے جائیں. تم بے وقوف ہو, ان کے منہ سے دشمنی ظاہر ہوگی, اب چھپی بھی نہیں رہی, علانیہ کہہ رہے ہیں. جس کے منہ سے بوجھ کھل چکا اس سے کتنی اعتراض کرے. جس نے علانیہ دشمنی کا اعلان کیا اس سے ہر آدمی بچتا کہ اب یار کوئی دھوکہ کھانے کا موقع ہی نہیں رہا. رب عز و جل نے فرما دیا تھا کہ دشمنی ان کے منہ سے ظاہر ہو چکی ہے, پھر بھی ان کی محبت نے وہ اندھا بہرا کر دیا کہ نہ اللہ تعالیٰ کی سنی نہ ان کے منہ سے چھلکی یاد رہی. یہ کانگریسی مولویوں کہہ رہے ہیں کہ اللہ نے کہہ دیا تھا مگر تم نے اللہ کی بات نہ سنی. گاندھی کے قدموں میں چلے گئے, نہرو کے قدموں میں چلے گئے, علانیہ دشمن سے خدا رسول. ہے اگر ایک خفیف حد کی مخالفت اور رنجش ظاہر ہوتی. یہ سن لو پھر قرآن کی یاد نکالو, ایک ٹکڑے سے کتنی دلیلیں نکالی کہ رازدار نہ بناؤ, ان کو خیر خواہ نہ سمجھو. یہ تو چاہتے ہیں کہ تمہیں مشقت میں ڈالیں اور دشمنی ان کے منہ سے ظاہر ہوتی. پھر کہتے ہیں اگر ایک خفیف حد کی مخالفت اور رنجش ظاہر ہوتی اور اطمینان ہوتا کہ دل میں اس سے زائد نہیں. تھوڑی سی کسی نے دشمنی ظاہر کر دی مگر تسلی ہوتی یار منہ سے نکل گئی, دل میں اس کے اتنی دشمنی, پھر بھی بات تو کچھ گنجائش ہو سکتی کہ یہ ہمارا اس حد کا بادشاہ نہیں جو ایسی بھاری مصیبت میں ساتھ نہ دے. پھر بھی سو سکتا آدمی کہ معمولی دشمنی ہے یار دل میں ٹھیک ہے. اس خیال ارزل کو رب عز و جل نے ان تینوں جملوں سے رد فرما ہی دیا کہ وہ کوئی ہلکے مخالف نہیں, تمہاری بدخائی میں گئی نہ کریں گے. یہ گمان نہ کرنا کہ وہ کسی سخت سے سخت مصیبت میں تم پر کچھ ترس کریں گے. ان کی دلی تمنا ہے کہ تم مشقت میں پڑو. کوئی خفیف رنجش ان کے منہ سے ظاہر نہ ہوئی بلکہ بغض اور پوری دشمنی بیر عداوت. اللہ کہتا دل میں جو ہے وہ اس سے بھی زیادہ. اور اس پر چوتھا جملہ یہ ارشاد فرما دیا کہ اس پر بس نہ جانو کہ ان کے دلوں کی دبی اور سخت تر ہے مگر انہوں نے اس واحد قہار مہربان پروردگار کی ایک نہ مانی اور جملے جملے کی تکذیب اٹھانی. یہ جیسے اس وقت کانگریس نے کیا اب اس وقت کر رہے ہیں مسلمان. بالکل مولانا کہہ رہے ہیں قرآن کے ایک ایک جملے کو چلا رہے ہیں. اللہ دشمن کہتا ہے یہ دوست بنا رہے ہیں, اللہ کہتا ہے راز نہ بتاؤ یہ سارے راز بتا رہے ہیں. خود فائلیں دیتے ہیں خوش ہوتے ہیں کہ ہماری دوستی بڑھ رہی ہے. اللہ کہتا ہے وہ میں برباد کرنا چاہتے ہیں, نہیں کہتے ہیں وہ ہماری بلائی چاہتے ترقی چاہتے. یہ کہ جو نا 156 صفحہ سے میں نے پڑھ لیا, یہی اس رسالے کی ترتیب کے لیے کافی ہے. اب فرماتے ہیں تحقیق مقام بتوفیق انعمان. یہ ہے اب یہ ہے عربی اردو عبارت مشکل. مولوی بھی کوئی اچھا پڑھا سمجھ سکتا, فقیر تھا عالم تھا عام آدمی کو سمجھ نہیں آتی. تو یہ 175 صفحہ تحقیق مقام استعانت کے احکام اقسام اور ان کے احکام. کتاب تو پوری اس قابل کے چھپایا جائے ساری زبانوں میں ترجمہ کر کے اللہ کے لیے مسلمانوں کو دو کہ بچ جاؤ, کافروں کو دوست نہ مانو ورنہ تمہارا نام و نشان نہیں رہے. نہ سمجھو گے تو مٹ جاؤ گے ہندوستان والوں, تمہاری داستان تک نہ بھی نہ ہوگی داستانوں, تم دشمنوں کے دوست میرے. تو یہ تحقیق مقام استعانت کے اقسام ان کے حکم عالمانہ بحث کہ مدد کس طرح لی جاتی ہے اور کتنی کتنی کی حکم ہے. تحقیق مقام با توفیق منام. منام اللہ کو کہتے ہیں جو انعام کرنے والا بہت. کہ یہاں استعانت کی تین حالتیں کہتے ہیں, مدد جب کسی سے مانگو تین ہی حالتیں ہوگی, التجا اعتماد استخدام. التجا یہ کہ قلیل گروہ اپنے کو ضعیف و کمزور یا عاجز پا کر کثیر و قوی و طاقتور جتھے کی پناہ لے, اپنا کام بنانے کے لیے اس کا دامن پکڑے. کوئی سمجھتا ہم کمزور ہیں کسی طاقتور سلطنت کے ساتھ مل جائیں, یہ سپر پاور ہے اس سے دوستی کریں, پناہ یہ التجا کہلاتی ہے. تو منت سماجت کے لیے گئے, دروازے پر مانگت بن کر حاضر ہو گئے, دامن پکڑیں اس کا کہ ہمارے کام بنائے. یہ بداحتن اپنے آپ کو ان کے ہاتھ میں دے دینا ہوگا, اس کا مطلب تم نے اپنے آپ کو اس کے حوالے کر لیا. اب مالک وہ ہے, آپ اس کے ہیں نوکر, اور انہیں خائی نخائی ان کے اشارے پر چلنا, ان کی پسروی کرنی پڑے گی, پیچھے چلنا پڑے گا, اور جو اشارہ کریں گے ایک فون آئے گا آپ سب کچھ ہار دیں. یہ التجا ہے من کمزور بن. دوسرا اعتماد یہ کہ گروہ مساوی سے یارانہ گانٹ ہے, زیادہ طاقتور نہیں برابر کی پاوریں, انہیں اپنا یاورو یارو معین و مددگار بنائیں, دوست بنا.
ان کی مدد و موافقت سے اپنے لیے غلبہ عزت و کامیابی چاہیں. کہ برابر کا دونوں مل کر کچھ طاقت حاصل کریں غلب. یہ اگرچہ اپنے آپ کو ان کے رحم و کرم پر چھوڑ دینا نہیں, مگر ان کی ہمدردی و خیر خائی پر اعتماد یقیناً. یہ اتنا تو نہیں التجا کی طرح کہ بالکل آپ نے اس کے رحم کرم پر چھوڑ دیا, مگر یہ تو ہے نا کہ آپ نے یہ مانا کہ یہ میرا خیر خواہ, اس پر مجھے بھروسہ ہے یہ ساتھ دے گا. کوئی عاقل خون کے پیاسے دشمن بدخواہ کو معین و ناصر نہ بنائے گا. اگر خیر خواہ نہ سمجھے اپنی جان کے دشمن کو کوئی مددگار بناتا؟ تو جب خیر خواہ سمجھا تم نے, بے شک برابر کے ہیں, یہاں مساوات کے یہی معنی نہیں کہ ہر طرح قوت میں ہمارا ہم سنگ ہو, یہ بھی نہ سمجھو کہ بالکل برابر کا ہو, بلکہ خود سر گرو کہ ہمارے ہاتھوں میں مجبور نہیں, بے شک وہ چھوٹا ہی ہو, مگر آپ جانتے ہیں حکم نہیں ہم پر ہمارا اس پر چلے گا, جب اس کی مرضی ہوگی اکڑ کھڑا ہوگا اور ہمارے ساتھ اظہار بدخائی کر سکتا ہے. جب اس کا جی چاہے گا یہ کہہ دے گا کہ میں نہیں تیرا ساتھی, اور جو نقصان چاہے گا پتانا پتا دے گا. اسی شک میں ہے کہ با وصف خود سری اسے ناصر بنانا بے اعتماد نہ ہوگا. اس میں یہی ہے کہ جب ایسا سرکش گروہ آپ لے لیں گے ساتھ جو آپ کے کنٹرول میں نہیں, کسی دوسرے کی فوج ہے, دوسری حکومت ہے, ساتھ دے رہا ہے اپنے الو سیدھا کریں, جب جی چاہے گا ساتھ چھوڑ دیں گے, تو جب آپ اعتماد کریں گے کہ یہ میرا خیر خواہ اس لیے ان سے ساتھ ملائیں گے. یہ دونوں صورتیں, یہ پہلی اور دوسری, التجا کمزور بن کر مدد لینا بڑے کی, یا برابر کے ساتھ معاہدے کرنے کہ مل کر ایک دوسرے پر اعتماد کرے, فرمایا یہ دونوں صورتیں کفار کے ساتھ یقیناً قطن نصوص قطعیہ قرآنیہ سے حرام قطعی. یہ دونوں شکلیں مسلمان کے لیے مر جائے اس کی اجازت نہیں, اس کے لیے کسی فقہ حدیث کی ضرورت نہیں, قرآن قطعی ایک جگہ نہیں, بار بار قرآن بڑا سورہ نساء مائدہ المند پڑھ, قرآن اعلان کر رہا ہے بار بار کہ ان کو اپنا خیر خواہ نہ سمجھو دشمن. یہ تو اللہ کے رسول کا نام نہیں سنا چاہتا. آپ جانتے ہیں کہ انہوں نے جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا بنایا ہوا اور جس طرح وہ تلفظ لکھتے ہیں اس کا معنی اس انگریزی زبان شکاری کتا, محمد نہیں لکھتے پورا, اب ہم لکھتے ہیں پورے برابر, نہ ماؤن لکھتے ہیں نعوذ باللہ شکاری کتا. ایسے حرامیوں سے آپ تعلقات کرتے, اور کیا ہو گیا آپ کی عقلوں کو, نہ قرآن کو دیکھتے ہیں نہ اللہ کے رسول کو دیکھتے ہیں, اور آپ فتوے دینے شروع کر دیے کہ کافروں کے ساتھ مل کر جہاد کرو. اور جہاد اور کافر, اللہ کے رسول نے تو جو صحیح مسلمانوں کے بارے میں کہا کہ جہاد نہیں, یہاں جہاد فی سبیل اللہ کرنا ہے, میں اللہ کے دین کو بلند کرنی. اگر تم رسی لینے کے لیے گئے لالچ میں, کوئی گیا کہ میری شہرت ہو, کوئی گیا میں اپنی برادری کی حمایت کے لیے جا رہا ہوں, دوزخ میں جاؤ کتے کی موت مرو گے. جہاد فی سبیل اللہ صرف اس کا جو جان دیتا پھرتا کہ دنیا سے بدماشی کو ختم کرنا, اللہ کی وہ تو صحیح مسلمان میں بھی نہیں جہاد ہوتا جب تک ان کی نیتیں پا آپ کفار کو لے رہے, توبہ کریں ڈر جائیں. تو فرماتے ہیں یہ دو شکلیں جو التجا اور اعتماد, یہ دونوں صورتیں کفار کے ساتھ یقیناً قطعاً نصوص قطعیہ قرآنیہ سے حرام قطعی. جن کی تحریم کو پہلی اور دوسری دو ہی آیتیں کافی واقعی ہیں, ہرگز کوئی مسلمان انہیں حلال نہیں کہہ سکتا. اب تیسری صورت رہے گی استخدام, کافر کو نوکر بنا, ایک آدھ کافر ہے آپ اس کو چپراسی رکھ لیتے ہیں, اس سے جوتا کٹوا رہے ہیں, حوالے اس کے دے رہا ہے کمبخت, یہ مدد لینا؟ میں چمار سے کہتا ہوں میری جوتی گانتے, کون سی مدد لی ہے میں نے, اس کو اپنا آقا بنایا, کچھ تعظیم ہے کام ہے. یہ کہ کافر ہم سے دبا ہو, دو چار کافر ہیں ہم سے دب کر رہتے ہیں, اس کی چٹیا ہمارے ہاتھ میں ہو, چوں بھی نہیں کر سکتا, کسی طرح ہمارے خلاف پر قادر نہ ہو, مجال ہی نہیں کہ کبھی وہ ہمارے سامنے آئے, وہ اگرچہ اپنے کفر کے باعث یقیناً ہمارا بدخواہ ہوگا, خیر خواہ پھر بھی نہیں ہوگا, کافر ہے مگر بے دست و پا, اس کے پاس کوئی طاقت نہیں زور نہیں, ہم سے خوف و تمہ رکھتا, خوف شدید کے باعث اظہار بدخائی نہ کر سکے گا, ڈرتا اتنا مسلمانوں کا مرغا, ساری فوج ہماری ایک آدھ سپاہی ہے, وہ کیا ضرورت کرے گا شرارت کرنے کی, تباہ ہو جائے, ایسا ڈر ہے, بلکہ تمہ کے سبب مسلمانوں کے بارے میں نیک رائے ہوگا, کیونکہ اس کو لالچ ہے کہ یہ مسلمان مجھ کو پیسہ ٹکا دیں گے وہ خیر خیر. تو یہ استخدام یہ جائز ہے کہ اگر ایسی ضرورت ہو کہ مسلمانوں کو ہے ایسے نوکر کی ضرورت, رکھ لیں, اس کے بارے میں سارے مسائل آگے آتے ہیں. اور یہ بھی علماء اسلام نے لکھا, کتنی بڑی بات, دینی غیرت کا جنازہ نکال دیا کہ آپ نے کافر استاد کو سلام کا تعظیم کی نیت, ویسے کہ چلو سر کہہ دیا کوئی بات, اگر آپ کے دل میں ہے کہ یہ کافر استاد قابل رحم ہے, کفر کا فتویٰ, آپ مسلمان نہیں رہتے, کافر کی تعظیم تبدیل نہیں کر سکتے, اس کا کوئی مقام نہیں, وہ کتے سے بدتر, اسلام نہیں لایا. احترام ظاہری ٹھیک ہے, کوئی مہمان آیا کھانا پانی اس کو دیں, کسی کے بارے میں آپ سوچتے ہیں کہ اگر اسے نیک شروع کروں گا مسلمان ہو جائے گا, یہ آخری صورت ہے کہ آپ کسی ایسی جگہ سمجھتے ہیں اگر میں یار اس طرح نہ رہوں کافر مجھے قتل, یہ تین مجبوریاں, یا اسلام لانے کی امید ہے,
یا وہ مہمان بنا یا آپ خطرے میں, تو تھوڑا بہت ظاہری سلوک اچھا کر, ورنہ کافر کی تعلیم. اب کیا کروں میں, اس ممبر پر بیٹھا ہوں, وہ کون سی بلندی تھی جہاں حکم تھا کہ مسلمان بیٹھے ہوں تو کافر بیٹھ نہیں سکتے, بے شک وہ مسلمانوں کے رہیے تو نا کھڑا رہنا پڑے, اور سواری پر ہوگا جہاں مسلمانوں کا مجمع ہے اترنا پڑے. آپ بلند تھے, آپ اللہ کے ماننے والے تھے, وہ اللہ کا باغی تھا, اس کو تو جینے کی بھی جو اسلام نے مہرت دی کہ چلو ٹیکس دو رہ رہو بان ہم ساگر ہوں ذلیل بن کر رہو, تم کوئی گرجا نیا نہیں بنا سکتے, جو گر جائے اس کو دوبارہ مرمت نہیں کر سکتے, بازاروں میں سلیبیں نہیں نکال سکتے, خدا کے ٹیلی دیا نا بھانا ہم ان کو دعوت دیں کہ تم کہو کہ عیسیٰ خدا من اللہ کا بیٹا اور خدا, یہ بش پا کر تقریریں کرے اور اخباروں میں مضمون دے, حکومت اسلامی اور کفر کی اشاعت کرے, رونے کا مقام ہے. مگر کیا کریں, جنازہ ہی نکل گیا, اور مولوی حضرات کے سے فرصت نہیں کہ وہ مسلمان نہیں وہ مسلمان نہیں, اس کے پیچھے نماز نہیں. دو دن سے لوگ پوچھ رہے ہیں, کسی گاؤں میں کوئی شیعہ مر گیا, امام دیوبندی تھا اس نے نماز جنازہ پڑھا. اب دوسرا فریق 15-16 آدمی شرارتی اٹھے, کسی دارالافتاء سے لے گئے کہ بس ان سب کا نکاح ٹوٹ گیا. مولویوں کے پاس بہت آسان بات, مولوی کا بھی گیا اور یہ جتنے نے پڑھا اس کا بھی گیا. اب مولوی کہا رہی ہے کہ انہیں کے ہاں نکاح کا معاملہ آیا, تو مولوی نے نکاح نہیں پڑھا, میں نکاح نہیں پڑھاؤں. اب لوگ کہتے ہیں جنازہ ہو سکتا ہے اس کا نکاح نہیں, لوگ پوچھ رہے ہیں کسی گاؤں, دو مرتبہ پہلے ہوئے, اور میں نے کہا سارے پڑھا کرو کوئی بات نہیں, جنازے بھی پڑھو نکاح بھی پڑھو, تم مسلمان ہو, تمہیں برباد کرنے کے لیے ہنود یہود اور نصارہ ہی کافی ہیں, تم کیوں اپنے آپ کو خود ہی تباہ کر رہے, کیا ہے تمہیں ہو گیا, مسجدیں بنی ہوئی ہیں, اذانیں ہو رہی ہیں, اللہ کے رسول کو مانتے ہیں, اور کیا لوگوں کے ثواب مطالبہ کر رہے ہیں, سب اسلام کے گروہ ہیں, ٹانیاں اسلام کی کوئی ادھر کو شاخ چلی گئی, کچھ یہ میرا مشکل مشن, میں اس پر باقاعدہ لیکچر دیتا ہوں, کتابیں لکھتا ہوں کہ مسلمانوں کا کوئی گروہ کافر نہیں, سب ایک دوسرے کے پیچھے نوازیں پڑھیں, اس کے لیے ڈھیروں دلائل میں نے پڑھ پڑھ کر ڈھیر لگا دی اس پر کہ بالکل ظالم ہے جو کہتا کہ اسلام میں سے یہ گروہ کافر, کوئی کافر نہیں, غلطی ہو سکتی ہے, اس کو جو پتہ چلا اس میں گرائی, مگر اللہ کے لیے یہ نئے دو چار حوالے میں نے پڑھے, اب کچھ اور دے دوں کیونکہ سوال اور بھی بہت سے, یہ میرے سامنے ہے نیل العطار امام شوقانی رحمۃ اللہ علیہ, یہ ان سب حضرات کا مدار ہے, یہ سارے جو سلفی حضرات ہیں ان کے پاس یہ 8 جلدوں میں جو نا علامہ شوقانی کی قطر کے چیف جسٹس تھے, بڑے امام تھے, تو نیل العطار لکھی, اس میں یہ باب ہے, یہ 7ویں جلد 235 صفحہ سے شروع ہوتی ہے, باب مادہ پھر استعانت بالمشرکین کہ مشرکوں سے مار لینا. اب صحیح حدیثیں چھوڑ دیں, دین دیکھیں جو آج دعویٰ کے نام پر جہاد کریں, جھوٹی جعلی حدیثیں لکھیں جن میں سے ایک بھی صحیح نہیں, میں چیلنج دیتا ہوں اس مولوی ابراہیم سلفی کو, تو قتل ہو گیا جو پیچھے زندہ وہ آئے میدان, ایک بھی صحیح ثابت کریں, کب صفوان بن امیہ نے حنین میں کوئی حضور کے ساتھ جنگ لڑی, کوئی نہیں لڑی, ایک دن بھی اس نے جہاد نہیں آپ کے ساتھ کیا, اور کب حضرت زبیر رضی اللہ عنہ کے ساتھ نجاشی کے ساتھ جنگ کی تھی, جب کا دشمن کے ساتھ, حالانکہ نجاشی کا مسلمان ساتھ دیتے تو ٹھیک تھا, دو کافر آپس میں لڑ رہے ہیں, ہم دیکھتے ہیں کہ یہ کافر یار زیادہ نقصان دہ اگر آ گیا کوئی بات نہیں, مسلمان اپنے تحفظ کے لیے نہیں, کافر کے لیے نہیں, اپنا بچاؤ کر رہے ہیں, کہ یہ پھر بھی شریف آدمی ہے وہ الگ سی بات, مگر پھر بھی کہیں ثابت نہیں ہو سکتا کہ حضرت زبیر نے نجاشی کے ساتھ جنگ کی مل کر, وہ گئے تھے مسلمانوں بھیجا یار دیکھتے رہو دور بیٹھ کر کیا بنتا, ہاں وہ کیوں ظلم کر رہے, یہ راؤ سنن پڑھو امام کی ظفر احمد عثمانی رحم, آپ کو پتہ چلے زبیر نے کب اس کے لیے جہاد کیا, صفان نے کب جنگ کی ہے حضور کے ساتھ مل کر, آپ جعلی پیش کرتے ہیں اور جو صحیح حدیثیں کہ گروہ آئے کہ رسول اللہ ہم تمہاری مدد کر دیں, اے اللہ پر بھروسہ کرو اے مسلمان, اللہ مولانا ولا مولا لکم, حضور نے اعلان کرایا جب ابو سفیان نے عہد پر چڑھ کر یہ کہا کہ کہاں ہے محمد کہاں ہے ابو بکر عمر, وہ سمجھا مر گئے, حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی جواب نہیں, حالات خراب ہیں, ساتھی بھاگ گئے ہیں, ہم بچے چھپے بیٹھے ہیں, کوئی نہیں کہتا مر گئے کوئی نہیں بات, مگر حضرت عمر رکنے والے نہیں, انہوں نے کہا ظالم یہ خیریت سے ہیں محمد اور میں عمر عمر یہ ابو بکر ہم زندہ علیہ الصلاۃ والسلام, پھر اس نے یہ کہا لنا عزا ولا عزا لکم, ہماری عزا دیوی ہے مدد کے لیے تمہاری کو عزا ہی نہیں, مائیوں کو پوچھتے ہیں جیسے آج بھی کئی مائیوں کے دربار عزا بنائی ہوئی تھی, اور مکہ کے بعد سب سے بڑا دربار یہی تھا, طائف کی طرف تھا, اونٹوں کی قطاریں جاتی تھیں, قربانیاں چڑھتی تھیں, اور ابو لہب وغیرہ روتے تھے عزا دیوی کے پاس جا کر کہ عزا ہائے یہ ہمارا بھتیجا گمراہ ہو گیا, اب ہم روتے ہیں کہ بعد میں تیری پوجا کیسے ہوگی, یہ تو دین بدل رہا, عزا کو یاد کرتے یہی کہا کہ ہماری عزا تمہاری عزا نہیں, اب حضور نے کہا یہ تو دینی غیرت کا معاملہ, اعلان کرو اللہ مولانا ولا مولا لکم, کون سی دیویاں لیے پھرتے ہو, اللہ ہے ہمارا مددگار, تمہارا کوئی مددگار نہیں ہے,
جو اللہ کو ماننے والے ہیں وہ ایسے ترلے منتیں کریں ڈوب مرنے کا مقام. اب دیکھیں صحیح حدیثیں چھوڑ دی ساری ظالموں نے, جہاد کے نام پر کتابیں لکھ رہے ہیں. عن عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال خرج النبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ بلا بدر ہیں, کیسے حالات, 313 لے کر حضور جا رہے تھے, ایک آدمی کی ضرورت تھی, اس سے زیادہ تنگی کا وقت کیا تھا. تو ام المؤمنین رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام بدر کی طرف نکلے, فلما کان بحرۃ الوبرۃ ادرک رجل قد کان تذکر منہ جرا و نجلا. جب حضور حرۃ وبرۃ تک پہنچے مدینے سے بحر میدان, تو ایک ایسا آدمی آ کر آپ سے ملا جس کے چرچے تھے, اتنا بہادر اور دریر کوئی نہیں, یہ بہت سو پر اکیلا باری, اب بڑی ضرورت تھی کہ اس کی مدد لے لی جائے. ففار آبیا صاحب اور رسول سرندین راہو, اللہ کے رسول کے صاحب نے بھی جب اس کو دیکھا خوش ہو گئے کہ بڑا بہادر آدمی یار ہمارے ساتھ مل گیا, بڑی ضرورت پوری کرے گی. دیکھو حالات کیسے ہیں, خود آیا ہے مدد کے لیے, دلیر اور بہادر اتنا ہے, صحابہ خوش ہوئے. مگر اللہ کے رسول نے کیا فرمایا, کیوں دین سے ٹھٹھا کرتے ہو بھائی, عمل نہیں ہو سکتا خدا کے لیے, اس کو رہنے تو دراصل حالت میں, کبھی کسی کو توفیق ہوگی وہ دین پر عمل کر سکے. آپ بدر ہیں کہ لوگوں کے ذہن ہی بدل جائیں. یہی اقبال نے کہا تھا اور ہو گیا اسی نظم کا حصہ ہے, وہ تو پورا ہو گیا نا, افغانیوں کی غیرت دین کا ہے یہ علاج, یہ افغانی دین کے خلاف بات نہیں سنتے, ایسے ہی تھے. امیر امان اللہ صرف اپنی بیگم سریا کے ساتھ اٹلی گیا تھا اور زیادہ بے پردگی نہیں کی, صرف منہ ننگا کر دیا تھا. سلطان المشائخ نے فتویٰ دے دیا کہ سلطان مرتد ہو گیا, اب اس کو کابل میں نہیں داخل ہونا. کبھی وہ دور صاحبہ عورتیں ننگی ہیں وہاں بھی نکرے پیر رہی ہیں, یہ انگریزی تہذیب کی برکت ہے, اس وقت وہ داخل نہیں ہو سکتا, وہیں مرا. مگر اب کیا ہوا, وہ اخبار والی بات, افغانیوں کی غیرت دین کا ہے یہ علاج, ملا کو ان کو کوہ دمن سے نکال دو, نکال دیا, ماری مار دی اتنی لمبی داڑیوں والے چوگے والوں, کچھ بیچارے پنجروں میں قید ہیں, لوگ خوش ہو رہے ہیں کہ نمازی جو ان کو نکلے پہنا کر حوالے کر دیا, کوئی گناہ نہیں تھا ان کا. تو اس لیے دین کے دشمن ان سے توقع کر. تو صحابہ خوش ہوئے کہ یہ شخص آیا, بہت اچھی بات. فلم ادرک و کالا جے تو لگتا بے کا پاؤسی بما, اس نے کہا اللہ کے رسول میں اس لیے آیا ہوں کہ تیرے ساتھ رہوں اور تیرے ساتھ ہی میں بے شک قتل بھی ہو جاؤں. فقال له رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو من باللہ و رسول, اور سن لو جو اللہ کو ماننے والے ہیں, کافروں کی مددوں پر بھروسہ نہیں کرتے. اللہ کے رسول علیہ السلام نے فرمایا تو اللہ کو مانتا ہے, اللہ کے رسول کو مانتا ایمان ہے؟ قال لا, کہنے لگا نہیں ایمان نہیں. قال فرض فلاں استعین بمشرک, چلا جا واپس, ہم ہرگز مشرکوں سے مدد نہیں لیتے, میں اللہ کے دین کے لیے اٹھا ہوں مشرکوں سے مدد لوں, یہ تو سارا کام ہی گندا ہو گیا, زمزم میں شراب ملا دی, کام اللہ کے دین کا اور ساتھ کافروں کے لیے رکھا. فرمایا نہیں, واپس چلا جا, واپس ہو جا. قال ثم مضى, تو پھر ام المؤمنین فرماتی ہیں کہ چلا گیا. حتی اذا کان بشجرۃ ادرک الرجل, جب رسول اللہ شجرہ تک پہنچے آگے ایک منظر دی, پھر آ گیا. فقال له كما قال اول مرة, حضور نے پھر وہی بات کہی جو پہلی کہی تھی. قال له نبی صلی اللہ علیہ وسلم كما قال اول مرة, وہی اس نے کہا میں جہاد کے لیے آپ نے پہلا. قال لا, کہنے لگا مومن نہیں. قال فرض فلاں استعین بمشرک, چلا جا, ہمیں مشرکوں کی مدد کی ضرورت نہیں. کالا فراجا فدرک بالبیدا, پھر وہ بیدا میں آ کر ملا. پھکارا لوکما کلا ور مرہ, پھر حضور نے پوچھا تو من باللہ و رسول, اب اس کی بھی قسمت اچھی تھی. دیکھنا پہلے مدد لے رہے تھے دین تباہ ہوتا, مدد بھی مل گئی مگر وہ اسلام لے. حضور نے فرمایا اللہ رسول کو مانتا؟ کالا نام, کہنے لگا ہاں میں ایمان لایا اللہ رسول پر. پھکارا لو فن تلی, حضور نے فرمایا چل پھر, اب جہاد ٹھیک ہوا. جہاد بھائی نماز کی طرح کہ آپ سکھ اور ہندو کو آ جا ہمارے ساتھ نماز پڑھ, جیسے وہ نادانی رحم کی ہے ایسا ہی ہے کہ جہاد فی سبیل اللہ نماز اور حج کی طرح کی ایک عبادت ہے. وہ تو مسلمان کو بھی نیت نیک کرنی پڑتی, ورنہ دوزخ کی موت ہوگی اس کی. رواہ احمد بن مسلم. وان خبیب ابن عبد الرحمن نبی عن جدی قال اتیت النبی صلی اللہ علیہ وسلم وهو يريد غزوا انا ورجل من قومی ولم يسر, تو حبیب خبیب بن عبد الرحمن کے دادا کہتے ہیں کہ میں رسول اللہ کے پاس آیا, آپ اس وقت ایک جہاد کے لیے جانا چاہتے تھے, میں بھی آیا, میری قوم کا ایک آدمی بھی آیا, ہم اس وقت ایمان نہیں لائے. کل نے انہا نستحجی این یشہد قومنا مشہد اللہ نشہد ماہم, تو ہم نے کہا اللہ کے رسول ہمارے لیے یہ بڑی شرم کی بات ہے کہ ہمارا سارا قبیلہ اور قوم جا رہی ہے ایک مارکہ کے لیے, ہم ان کے ساتھ نہ ہوں تو بڑی بری بات, یہ ہمارے قبائلی نظام کے خلاف, سمجھو خاندانی غیرت کے خلاف.
رسول کریم علیہ السلام نے فرمایا اسلام تو تم اسلام لائے ہو فکل نہ لا, یہ کہتے ہیں ہم نے کہا نہیں. فکارا انا لا نستعین بالمشرکین المشرکین, ہم مشرکوں کے خلاف مشرکوں سے مدد نہیں لیتے, ہم مشرکوں سے خود نپٹیں گے. جو اسلام نہیں لائے ان سے کیا مدد لیں گے. فاسلم نا و شہدنا ماؤ, پھر ہم اسلام لے آئے اور حضور نے ہم کے ساتھ ہم نے وہ جہاد کیا. رواہ احمد. اب جو جعلی جھوٹی روایتیں تھیں, ود حاصل ان ظاہر, یہ 237 ود حاصل ان ظاہر من الادلۃ عدم جواز الاستعانہ بمن کان مشرک مطلقا. شوقانی فرماتے ہیں میں نے ساری بحث کر دی, جو جھوٹی روایتیں تھیں ان پر بھی بحث کر دی کہ یہ کمزور ہے یہ, تو حاصل کیا نتیجہ نکلا ساری دلیلوں سے کہ مشرکوں سے بالکل کسی قسم کی مدد نہیں لی جا سکتی. لما فی قولی صلی اللہ علیہ وسلم انا لا نستعین بالمشرکین من العموم, کیونکہ رسول پاک نے جب فرمایا ہم مشرکوں سے مدد نہیں لیتے, اس میں کوئی تخصیص نہیں, عام ایک بات کہہ دی کوئی مشرک ہو کسی زمانے کا کی. وَكَذَلِكَ قَوْلُنَا لَا نَسْتَعِينُ بِمُشْرِكٍ, اور یہ بھی جو کہا کہ ہم کسی مشرک سے مدد نہیں لیتے, مشرک نکرہ کا. اگر جو روایتیں بیان کرتے ہیں زہری وغیرہ سب کا رد کیا کہ جعلی ہیں. وَيُؤَيِّدُ هَذَا قَوْلُهُ تَعَالَى وَلَن يَجْعَلَ لِلْكَافِرِينَ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ سَبِيلًا, اور کہتے ہیں اس کی تائید قرآن سے بھی ہوئی, اللہ نے کہا کہ اللہ مومنوں کے مقابلے میں کافروں کو کبھی عزت نہیں دے گا, اس لیے اگر تم نے ان کو اپنا جرنیل بنا لیا, ان کے احترام کرنے لگے, ان کے اس راز, تو تم نے پھر مومنین کے مقابلے میں ان کو عزت دے دی. اور پھر آگے بھی ایک روایت اور بھی لکھی, قد اخرج الشیخان البراء قال دارج المکنہ بالحنید حدید, کہ بخاری مسلم دونوں لائے ہیں کہ ایک آدمی آیا جو لوہے میں بالکل ڈھمپا ہوا تھا, سر سے پاؤں تک اس نے ذرا پوشی کی تھی. فقارا یا رسول اللہ قاتل اسلم اسلم, حضور نے اس پوچھا کہ میں جہاد کروں پہلے یا اسلام لاؤں, قال اسلم ثم قاتل, پہلے فرمایا اسلام لا پھر جہاد کرنا. فاسلم ثم قاتل قتل, پھر وہ اسلام لایا جہاد کیا شہید بھی ہو گیا. فقارا صلی اللہ علیہ وسلم ملا کثیرم کلیلم وجرا کثیرا, حضور نے فرمایا اس نے یار محنت تھوڑی کی اجر بہت بڑا ملا, ابھی آیا اور ابھی جنت میں چلا گیا. ایسے لوگ بھی ہوتے ہیں. اس حرم کے بارے میں ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کئی مرتبہ پوچھتے تھے کہ اس وہ آدمی بتاؤ جس نے یار ایک سجدہ نہیں اللہ کو کیا اور جنت میں چلا گیا, تو لوگ کہتے تھے وہ کون ہے, فرمایا وہ اس حرم تھا بنی عبدالاشر کا جو آدمی تھا یہودی وہ تھا. لوگوں نے پوچھا اس کا کیا واقعہ ہوا, فرمایا جب سارے لوگ مدینہ کے نکل گئے جنگ احد کے لیے, وہ محلے میں آیا اور بہت دیر سے سوچتا تھا کہ سلام لاؤں یا نہ لاؤں, فیصلہ نہیں کر سکا تھا. اس نے قبیلے کو دیکھا کہ عورتیں ہی ہیں یا بچے مرد نہیں, انہوں نے کہا مرد کہاں گئے, انہوں نے کہا سارے حضور کی مدد کے لیے جہاد کو چلے. اب دل میں یہ فیصلہ کیا کہ کب تک اس بحث میں پڑا رہوں گا, فیصلہ کرنا چاہیے حضور کی مدد کرنی چاہیے, چلا گیا. حضور سے بھی نہیں ملا, جہاد میں شریک ہوا, زخمی ہو کر گر گیا. جب دیکھے جا رہے تھے زخمی, اس کے پاس بھی لوگ گئے, انہوں نے کہا اس حرم تو کہاں ہے, تو اسے اسلام کو نہیں مانتا. اس نے کہا نہیں اسلام کو مان کر آیا, دل نے فیصلہ کر لیا کہ زندگی کا کوئی اعتبار نہیں, حضور کا ساتھ دینا چاہیے. تو وہاں ابو ہریرہ کہتے ہیں ایک نماز کا وقت نہیں آیا, نماز نہیں پڑھی. نہرو عشق بھی کہ دریں دستے بے کراں, گام میں نہ رفتہ ہیں وہ بمند رسیدہ ہے. کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ لمبا چوڑا جو صحرا جنت بڑا سفر ساری زندگی نیکیاں, یہ اس طرح بھی طے ہو جاتا ہے کہ ایک قدم بھی نہیں آدمی اٹھاتا اور جنت میں چلا جاتا. تو یہ بھی حوالہ دیا کہ وہ شہید ہو گیا. اور فرماتے ہیں باقی ساری جالیں اور جھوٹی باتیں یہ میں نے 235 سے 237 تک پڑھ. اب یہ میرے پاس ہے المغنی ابن قدامہ کی 8 جلد, یہاں بھی یہی بحث ہے. تو لکھا کہ کشاں تھے کہتے ہیں ضرورت ہو, مگر جنہوں نے جائز بھی کہا نا کہ تھوڑے سے کافر ہوں, ہمارے زیر سایہ ہوں, ہمارے جھنڈے کے نیچے ہوں, اتنا قابو ہو کہ چوں نہ کر سکیں, کوئی گڑبڑ نہ ڈال سکے. انہوں نے یہی مثال دی جیسے امام محمد لکھتے ہیں تفسیر میں کہ امام ابو نصاح سے ہم نے پوچھا کہ مشرکوں سے کوئی مدد تھوڑی بہت لینا ہے, فرمایا ہاں اگر اسلام کا حکم ظاہر ہو, مسلمانوں کا اتنا غلبہ ہے, آپ کے کمانڈر ہیں, وہ ایک آدھ سپاہی ہے, آپ دیکھتے ہیں یہ ہمیں کوئی شرارت نہیں کر سکتے. اور وہاں بھی یہ کہا کہ جس طرح شکاری جو ہے کتے سے مدد لے, لفظ کتے کے کہے کہ شکار بھی آپ کتے سے کر رہے تھے, ایسا آیا تھا, ورنہ اگر ذرا بھی خطرہ نا کہ یہ پارٹی کہیں گڑبڑی نہ کر دے کوئی مدد نہیں لینی, دفاع کرو. تو یہ بھی بحث ہے 394 اور 395 پر. وہ جو حدیثیں میں نے پڑھی وہ حوالہ بھی دیا, اور آخر میں جو بات جس کے لیے میں نے اس کو آپ کے سامنے رکھا 415, قال ابن المنذر والذی ذکر انہ استعانت بہم غیر ثابت, ایک ہی فکرہ کافی ہے کہ اس کے مقابلے میں جتنی روایتیں پیش کرتے ہیں کہ حضور نے فلاں وقت یہودیوں سے مدد لی خیبر میں بنو قاصد, جو انہوں نے فتوے لکھ فرمایا ان میں سے ایک بھی ثابت نہیں. حدیث کی کتاب میں اٹھاؤ, کسی کی روایت صحیح نہیں, سب جھوٹی روایتیں.
وہی شوقانی نے کہا وہی انہوں نے کہ والذی ذکر انا حسان اب غیر حساب, جہاں جہاں یہ ذکر ہے کہ حضور نے کسی کافر سے مالی, بالکل جھوٹی بات ہے, کوئی ثابت. یہ ہے امام ابن حزم رحمۃ اللہ علیہ الظاہری, اہل حدیثوں سے بھی ایک درجہ آ گئی. یہ ساتویں جلد ہے, کتاب الجہاد, اس میں ہے یہ صفحہ ہے مسئلہ نمبر 953 اور صفحہ 333 سے لے کر 335 تک. یہاں بھی امام نے ساری جو ہے نا چون چڑھا یہ کرتے سب لکھ لی, ان کا جواب دیا کہ جھوٹی روایتیں پیش کرتے ہو, اور پھر صاف بات کیا کہیے کہ بعض کہتے ہیں فلاں مولی لاکن الحجت فی ہذا ہوا ما روینا من طریق مالک الفضیل ابن ابی عبداللہ عن عبداللہ بن دینار عن عروہ عن عائشہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. وہ کہتے ہیں ہم نہیں سنتے فلاں حافظ مسلمان نے یہ کیا تھا. مسلمان کرتے رہیں, مسلمان شرابیں پیتے ہیں, زنا کرتے ہیں, یہ دین ہے. ہم صرف اس کو حجت مانتے ہیں جو ہم نے اللہ کے رسول سے سنا کہ اماں عائشہ نے روایت کیا ان لا نستعین و مشرک, ہم مشرکوں سے مزہ نہیں لیتے. پھر وہی حدیث سنائی, اس لیے فصح ان لا کف الغنام لغیر المسلمین, ان کافروں کا نہ مال غنیمت میں کوئی حصہ, نہ یہ جہاد میں جا سکتے ہیں, نہ ان کو دین میں کوئی دخل ہے, کوئی ان کا نہیں. اگر چپڑاسی نوکر آپ دیکھ لیں, حضرت عمر رضی اللہ عنہ کو ابو موسیٰ اشعری نے لکھا کہ ہمارے یہاں ایک بہت ہے کاتب منشی ہے, وہ حساب کتاب بہت اچھا دفتر. ہم نے تو حکومت ہی دے دی نا, ساری عیسائی بیٹھے ہوئے ہیں, ججز بیٹھے ہیں, سارے بیٹھے ہیں, دین کی بربادی. انہوں نے لکھا کہ یہ کاتب ہے, بڑا اچھا سیکٹری ہے. لیکن حضرت عمر رضی نے لکھا اس کو کہ قرآن کے ساتھ ٹکر رہے ہو, اللہ کہتا ہے کافروں کو مسلمانوں پر تم کو عزت نہ دو, یہ حاکم بن کر بیٹھے گا, مسلمان عرضیاں لے کر آئیں گے, جہنم میں بھیجو اس کی کتابت کو, کسی کو نہیں ہم نے حاکم بنانا. اور یہ بات ڈاکٹر اسرار صاحب نے کچھ دن ہوئے کہی, اب ڈاکٹر جاوید اقبال اقبال کا ناخل پر دوسرے جمع, نہیں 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 یہ باتیں جو, اور صاحب سن لیں آپ, خدا کی قسم کسی غیر مسلم کو اسلامی حکومت نے کوئی عہدہ نہیں دیا تھا. یہ اسلامی حکومت ہے, یہ نوکری ہے صرف, کیا وہ نوکری کر رہا, وہ کافر ہے, وہ قرآن حدیث کو چلانے میں مخلص ہوگا, کبھی نہیں ہو سکتا. اس لیے یہ سارے عہدے مسلمانوں کے, سلطنت اسلامی مسلمان ہی سارے ملازم ہوں گے, یا نہ کوئی قاضی, نہ کوئی جرنیل, نہ کوئی عہدیدار, کچھ نہیں, بس چھوٹے موٹے جو ہے نا چپراسی, جہاں کوئی عزت نہیں ان کی, کوئی تعظیم نہیں مسلمان کر, وہ ہے اگر کوئی دے دے ٹھیک ہے, ورنہ جس میں تعظیم ہوگی کافر کی وہ اس کو عزت ملے گی, اور مسلمان اس کے سامنے ذلیل ہوگا, کسی لحاظ سے کبھی حلال. یہ کتابیں مگر موقع نہیں, میں نے اشارتاً بتا دیا کہ ایسی کتابیں لے کر دین کی جو ہے نا رہی صحیح کثر, وہ بھی یہ نکال دینا چاہتے ہیں کہ مسلمان بے غیرت ہو جائیں. اب جو ہمارے ہندوستان میں مسلمان ان کی فوج میں بھرتی ہیں, سارے جہنمی پکے دوست ہیں, کن سے لڑتے ہیں وہ, مسلمانوں کے خلاف آتے ہیں لڑنے کے لیے, تمغے لیتے ہیں اور کہتے ہیں ہمیں نوکری ملی ہے. یاد رکھو اسلام نے جو فتح دی ہیں یہ میرے پاس ہے, لاؤ سن کیا کریں. کہتے ہیں ابو حنیفہ کوئی نہیں تھا امام, کیا آپ جانتے ہیں ان کو, ان کی اصغیر اصغیر کبیر پڑھیں, وہ اسلامی قانون کے کتنے ماہر تھے. آج بھی یورپ میں برسیاں, ہزار سالہ برسی منائی جاتی ہے امام محمد بن حسن شہبانی کی, کہ انٹرنیشنل لا پر جو اس نے لکھا ہوا وہاں تک اب بھی نہیں روک پہنچی, کہ حکومتوں کو آپس میں کیا کرنا چاہیے. تو وہاں ہے کہ اگر کافر کہیں کہ ہمارے ساتھ مل کر دوسرے کافروں سے لڑو, تو وہاں بھی کہا کہ کئی حالتیں, اگر تو یہ کہیں کہ ہم تمہیں قتل کر دیں گے, مسلمان ہے وہاں قیدی, اگر نہیں لڑوں گے کافروں سے کافروں لڑنا, ہمارا ساتھ نہیں قتل کر دیں, تو فرماتے ہیں لڑے, مگر ان کی عزت کے لیے نہیں, ان کے لیے نہیں, یہ سوچ کر کے ہم اپنی جانوں کا دفاع کر رہے ہیں, یہ قتل کر دیں گے ہمیں, چلو ان کے ساتھ مل کر ان کے کافروں کو مارنا, اگر قتل کا اندیشہ, اور اگر آپ سمجھتے ہیں کہ قتل نہیں کریں گے, فرمایا کوئی لڑنے کی اجازت, آپ کیوں لڑتے ہیں کافروں کی خاطر, کیونکہ مسلمان کی جان اللہ کے ہاتھ میں بک چکی ہے, وہ صرف دو غرضوں کے لیے لڑ سکتا, یا اعزاز دین کے لیے کہ دین کو غالب کرے, یا اپنے جان کے دفاع کے لیے, اس کے سوا وہ کوئی مسلمان اور کسی جگہ اپنی جان کو خطرے میں نہیں ڈال سکتا. یہ مفت میں نہیں ہے کہ دیتے پھرو, ہاں اور یہ تو ہماری بدقسمتی سے انگریزی فوج میں شامل ہو کر لوگ گئے عراق پر, مکے مدینے پر, انہوں نے گولیاں چلائیں 5-5 روپے لے کر جنگ عظیم میں, اور خوش ہوتے تھے ہمیں تمغے ملے, اسلام سے نہ واقف ہیں. آپ ایک کافر حکومت کی مدد کے لیے گئے, مسلمان ملکوں کو برباد کریں گے ظالموں. تو امام محمد فرماتے ہیں اگر کافر کافر سے لڑ رہے ہیں اور کہتے ہیں ہمارا ساتھ دو, اگر یہ نوبت ہے کہ وہ کہتے ہیں نہیں ساتھ قتل کر, آپ ہیں وہاں قید, تو چلو کافروں کے خلاف اپنی جانیں بچاؤ, مگر نیت یہ نہیں ہونی چاہیے کہ ہم ان کے غلبے کے لیے لڑیں, دو کتے لڑ رہے ہیں ہم یار اپنی جان بچا رہے ہیں. اور اگر آپ کو کوئی اندیشہ نہیں, بالکل ساتھ نہ دیں, آپ کی جان آپ کی نہیں اللہ کی. اور اگر یہ ہے کہ آپ سمجھتے ہیں جس کافر سے یہ لڑ رہے ہیں, میں ساری باتوں کا جواب دے رہا ہوں اصولی, تاکہ کوئی دھوکہ نہ کرے, کہ کافر ایسا کہ جو لڑ رہا ہے یہ کم شرارتی ہے, وہ جو آ جائیں گے وہ حرامزادے بہت ظالم,
تو پھر نجاشی والی بات اگر آپ اس کے لیے دعائیں بھی کریں نا اللہ اس کو فضا دے, تو یہ اپنے لیے ہے, کافر کے لیے نہیں, خود اپنے لیے ہے کہ بہرحال اس کا جو ہے نظام وہ ہمارے لیے یار بہتر, فائدہ اسلام کا سوچنا, کافر کا نہیں سوچنا. اور اگر آپ کو یہ کہے, یہ بھی فتویٰ اس میں کہ کافر حکومت نے کہا کہ مسلمانوں کے خلاف لڑو, فرمایا پھر خود مر جاؤ مسلمانوں کے خلاف نہ لڑو, آپ بے شک آپ کو کہنا قتل کر دو قتل ہو جاؤ, کیونکہ آپ تو انتہائی یہ پڑ گئی کہ یا اپنے بھائی کو قتل کرو پھر کیوں کرنا, مسلمان دوسرے کو آپ ہی مر جائیں. یہ ہے اسلام کے فتوے کہ کافر حکومت اگر کیا کہ کافروں سے مسلمانوں سے لڑو پھر آپ خود مر جائیں مسلمانوں کے خلاف نہ لڑو. یہ وہ بات ہے جسٹس منیر اور کیانی بیٹھے اور مولانا مودودی اور سارے اسلائی صاحب علماء پیش ہوئے, وہ بدماش تھے بیٹھ گیا تھا اور مرتے وقت اس نے کہا کہ میں اللہ کی قسم میں کوئی نہیں مانتا تھا خدا, یہ جسٹس منیر کی بات کروں موت کے وقت کہ میں خدا کا من کرتا ہوں کوئی خدا نہیں, اور منظور قادر سے کہا کہ منظور کہ اب کیا بنے گا اگر سچ مجھ خدا نکل آیا میرا کیا بنے گا. ڈیریا چیف جسٹس جس نے پورے اسلام پاکستان کو برباد کیا, پہلے وہ نظریہ ضرور نکالنے والا, ایوب کو اجازت دے دی کہ آپ آ گئے ظالم آپ کی حکومت ٹھیک ہے, ساری بربادی تو ایسے ہی ایک غاصب ہے کیوں آپ اس کو حق دیتے ہیں, وہ ظالم بیٹھا رہا ٹھیک ظلم سے مگر آپ کیا ہیں آپ ظالم غاصب. تو مرتے وقت کا کہ میں اللہ کا منکر تھا آپ کا, تو منظور قادر بھی ہوشیار تھا, اس نے کہا جسٹس صاحب آپ ساری عمر جج رہے ہیں آپ کو پتہ ہے کہ توہین عدالت کا مرد کے بغیر اپنے آپ کو عدالت کے رحم و کرم پر چھوڑ دے تو کچھ معافی مل جاتی, آپ کہیں اب یہی صورت رہے گی, یعنی دیکھیں مسلمان کہلاتے چیف جسٹس بے ایمان مرتد قرید قرید کرے کے کارن سے پوچھا. اب یہ باتیں ہیں راز کی, یہ اندر ہونی چاہیے مسلمانوں کے, اعلانیاں بتا دیں کہ وہ پاکستان کے خلاف نانڑے سپاہی, انڈیا تو فوراً ان کو نکال دے گا اور پتہ نہیں ان کو قتل ہی کر دے سپاہیوں, حرامی پوچھتے رہے کہ اگر پاکستان کے خلاف جائیں گے تو ہندوستان کے مسلمانوں کا حصہ رہنا چاہیے. تو مولانا مودودی نے کہا جسٹس صاحب آپ کرسی عدالت پہ بیٹھے ہیں, مسئلہ قادیانی کی تفتیش تھی, آپ نے یہ بنیادی باتیں چھیڑ دی, کیا بتائیں ہم آپ یہ اعلان کریں تو مسلمان تنگی میں پڑ جائیں گے, مسئلہ یہی ہے کہ وہ مسلمانوں کو مارنے آئیں گے وہ مسلمان رہ جائیں گے اسی وقت کافر اور ملعون ہو جائیں گے کہ ایک مسلمان اسٹیٹ کو برباد کرنا چاہتے, مگر اب یہ اسلام کے مسئلے نہیں رہے مولویوں کے مسئلے رفع ہو جائیں, ان کو کیا پتا کہ سیر کیا ہوتی انٹرنیشنل لا کیا حکم ہے یہ علم ہی نہیں. میں نے جامعہ میں اس دن خطبہ میں نے کہا بخاری میں اب باب الاحکام نہیں آتے, حدود نہیں آتے, بیو نہیں آتے, مضاربار ساتھ بس آپ طہارت اور نماز پر لڑتے رہتے ہیں کہ رفع اعلان کرو, وہ کس نے دین قائم کرنا کہ قاضی کس طرح بنے, گواہیاں کس طرح رہے, حکومت کس طرح بنے, سارے چیپٹر ضائع کر پڑھتے ہیں استادوں تک کو نہیں خبر کرنا کیا. تو اس لیے اللہ کے بندو میں نے مختصراً بیان کر دیا کہ یہ فتنے کہیں عورت کا فتنہ کسی کو نماز سے نہیں کسی کو عورت کی آزادی سے نہیں, عورت کی آزادی کا آخر نا آپ بیجنگ کانفرنس کی رپورٹیں پڑھیں, ساری دنیا کی عورتیں اکٹھی کی انہوں نے جو بدماش ہیں حکم سن, وہاں باقاعدہ ان عورتوں نے فیصلے کیے وہ یو این او کو بھیجے اور حکومتوں کو بھی کہا کہ ایک تو مذہب کو مٹا دو, عیسائی مذہب ہے یہودی کوئی اسلام ہے, پہلی سفارش عورتوں نے کی کہ ہماری راہ میں سب سے بڑی رکاوٹ مذہب ہے, اے خدا رسول آخرت مٹا دو تاکہ لوگ آرام سے عیش و عشرت کی زندگی گزاریں. دوسری بات کہ نکاح کی رسم ختم کرو, کہیں نکاح نہیں ہونا چاہیے نہ رجسٹر, یہ خواہ مخواہ کا ایک تلف ہے جو لوگ کر آزاد جنسی تعلقات کی اجازت دو کہ جہاں جی چاہے مرد عورتیں اپنی خواہش پوری کریں, اور جو ہم جنسی ہے کہ مرد مرد سے بدفعلی کرے اور اس کا جواز دو, یہ خواہ مخواہ کی رکاوٹیں مذہب نے ڈالی ہیں ادھر لے جا رہے ہیں دنیا کو, اور آپ ان سے تعامل لیتے ہیں اور کہتے ہیں ٹھیک ہے ان کا ساتھ دو, وہ اتنے بیوقوف نہیں ہیں کہ آپ کے اسلام کو مضبوط کریں, ان کی نیتوں میں وہی ہے جو قرآن کہتا کہ ان کے اندر چھپا ہوا کہ کسر نہیں چھوڑنی رسول اللہ کا نام مٹا دینا. اور میں آپ کے سامنے کہہ رہا ہوں کانپتا ہوں کہ ان حرام دادوں کا کیا ذکر کروں جن کے یہاں یہ عقیدہ ہے کہ مسیح نے کہا تھا کہ شیطان قید ہے وہ چھوڑ دیا جائے گا اور ہزار سالہ اس کی سلطنت ہوگی پھر وہ برباد ہوگا پھر میری حکومت آئے گی, وہ شیطان محمد ہے جو چھوڑ دیا گیا تھا, اور اس نے اس کو اینٹی کرائسٹ کہتے ہیں کہ مسیح کا دشمن پیدا ہوا جس نے مسیح کی عزت کی بجائے اپنا ڈنکا بجایا, وقت آئے گا کہ اس نامراد کو جھوٹے کو ہم جھوٹا کریں گے نعوذ باللہ اور مسیح کی حکومت قائم کریں, ان سے دوستیاں کرتے پھر شرم سے ڈوب کر مر جاؤ. اللہ کے بندو وہ مولانا کی کتاب المحجۃ المعظمہ بھی چھپاؤ, بالکل کانگریسی مولویوں نے ہیلے بہانے بنائے تھے نا, علمی طریقے سے قرآن اور سنت سے مولانا نے بم مارے کہ اللہ کو چڑھا دو جو کہتا ہے دشمن ہے اس کو جھوٹا کہتے اور رسول اللہ کی حدیثیں ان لوگوں تک پہنچاؤ تاکہ مسلمان اگر کچھ نہیں کر سکتے تو غیرت تو رہے, ہاں رسی جل گئی پر بل نہ گئی, اگر ہم بس بھی ہو گئے ہیں تو اتنا تو نہیں ہونا چاہیے کہ ہمیں رسول اللہ بول دیں قرآن بول دیں اور ہم کفار کے غلام اور خادم بن جائیں. میں آخر میں ایک بات سناتا ہوں, مسلمان جس کے اندر رائی بھی ہے نا حب رسول کی کبھی وہ چمک اٹھتی,
ڈاکٹر غلام رسول سے انگریزی دور کا آغاز تھا، وہ گئے ایم بی بی ایس کر کے آئے، وہاں سے ایک یورپین عورت لے آئے، اس عورت کے عشق میں سب کو بھول گئے، نہ نماز نہ روزہ نہ کچھ نہیں، بے دین، مگر قرآن شریف ایک برکت کے لیے گھر میں رکھا ہوا تھا، اب گھر کی مرمت شروع ہوئی، یہ گئے تھے کلینک، اس عورت نے وہ قرآن مجید اٹھایا اور گندگی کے ڈھیر میں پھینک دیا، دے دیا لوگوں کو. جب یہ ڈاکٹر صاحب آئے انہوں نے پوچھا کہ یہاں ایک کتاب تھی، اس عورت نے تماچا مارا، اس نے کہا آپ نے اس کتاب کو کیا کرنا تھا، آپ نے تو کبھی پڑھا ہی نہیں، ہم مسلمان کا بچہ تھا، بڑی غیرت، تھپڑ مارا زور سے، ورنہ کبھی اس کے سامنے نہیں بولا. اس نے کہا حرام زادی، تیرے عشق میں میں سب کچھ برباد کر بیٹھا، پھر فلا کی ایک کتاب نشانی پڑھی تھی، وہ بھی تو نے دے دی کوڑے، اور رات ہی کیا ہوا، پر اللہ کے رسول علیہ السلام کی زیارت، اور صبح ہی داڑھی رکھ لی، اس کو دفع کیا اور ولی بن کر مرا پہ. اس لیے میرے بھائیو بچوں، یہ رسول اللہ کی محبت ضائع نہ کر دیں، آپ کے ساتھ اور پاس کچھ بھی نہیں نا، ذرہ عشق نبیت حق تھا، آپ ایک ذرہ ہی مانگا کریں کہ اللہ اگر مجھے سلطنت نہیں دی، خزانے نہیں دیے، رسول اللہ کے عشق کا ایک ذرہ تو مجھے دے دے، اللہ کے رسول کا دیوانہ بن کر دنیا سے جاؤں، خدا کے لیے اس کو برباد نہ کروں. ان لوگوں کے اپنے مفاد ہیں، آتے ہیں اپنے اغراض کے لیے، ملک بیچ دیتے ہیں، سلطنتیں مسلمانوں کی انہوں نے برباد کی، اپنوں نے کی، کافروں سے مل کر اپنے دن گزارتے ہیں، بعد میں اپنا انجام بھی ان کا برا ہوتا، مگر نصیحت نہیں پکڑے. آپ لوگ تو خدا کے لیے اللہ کی طرف دھیان رکھیں، کتاب اللہ کا ادب کریں، اللہ کے رسول کا ادب کریں، اس کے بغیر کوئی شے نہیں. شراب پی رہا تھا اختر شیرانی، شاعر تھا تو اور بھی شراب، مگر پیتے پیتے کسی ظالم نے رسول اللہ کی شان میں گستاخی کر، اب وہ پی رہا تھا اختر، مگر اتنا جوش آیا اس نے برتن توڑ دیے اور اٹھ کے تھپڑ مارے، اس نے کہا حرام زادے، میرے پاس اور کچھ نہیں ہے مگر اس نام کے خلاف میں کچھ نہیں سننا چاہتا، تو نے اللہ کے رسول کی شان میں گستاخی. تو آپ اختر شیرانی سے بھی گئے گزرے، اللہ کے رسول کی اتنی محبت بھی نہیں تھی کہ لوگ بکتے ہیں، دین کے خلاف کتابیں رکھ رہے ہیں، زنا کو حلال کرنے کے لیے مسلمان کہلانے والی لکھ رہی ہیں، زنا کے بچے لیے پھرتی ہیں، اور آپ کہتے ہیں نہیں کچھ نہیں ہو رہا، سو رہے، اور یہ مولوی حضرات ہمیں لڑا کر وہ مسلمان نہیں وہ مسلمان، یہ حشر تو بغداد میں ہوا تھا کہ روزانہ آج شیعوں نے حملہ کر دیا سنیوں کے محلے پر، اگلے دن سنی کر دیتے، پھر کیا ہوا، خود ابن الکمی وزیر نے دعوت دے دی کہ ہلاک ہوا، سلطنت گئی، آخری خلیفہ مستعصم کپڑے میں لے کے بیٹھ کر، ہاں جو چین سے لے کر اسپین تک کا حکمراں جوتے مار مار کر پھر انہوں نے ہلاکو خان کے لوگوں نے مارا، مسلمانوں میں اتنی طاقت بھی نہیں تھی کہ خلیفے کو جوتیاں پڑھنے سے بچا سکے. تو یہ حشر نہ دیکھنے کی آپ نیت رکھیں، اللہ کی طرف آ جائیں، رسول کی عزت کریں. یہ دن آ رہے ہیں اب ربیع الاول کے بھی، ٹھیک ہے پیدائش ہوئی ان دنوں میں، یہ اور مہینے میں، یہ کوئی بحث نہیں، علمی بحثیں اور ہوتی ہیں، مگر حضور کا تذکرہ ہونا چاہیے مسلمانوں کے اندر، اس کو لاؤ کو ہمیں جگانا چاہیے، حضور کی محبت کے بغیر کچھ نہیں. رمز قرآن روح ایمان جانے دی ہست حب رحمت للعالمین، نہ قرآن میں اور کچھ ہے نہ اسلام میں، حضور کی محبت ہے یہ ہوگی تو انشاءاللہ سارا کچھ ہوگا. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، صلی اللہ تعالیٰ علیہ خیر خلقی محمد وآلہ وصحبہ. بیٹھ جاؤ بھائی، بیٹھ جاؤ جی، آج کوئی نہ چل پیا کرو، اور بیدہ مسئلے بھی کر لیں، خطبے کے دوران بشیر سن لیا کر، پھر آپ پہ ہو جائے گا، جو مسجد میں ہونا وہی ہو جانا تھا. الحمدللہ بالکل ٹھیک ہے، آخری بھی ٹھیک ہے، پڑھنا کی کراں، سوار بہت سارے ہوں، وقت ہوں تھوڑا، بہرحال بیان تو کچھ نہ کچھ کرنا ہی ہوں. الحمدللہ وسلام علی عباده الذین اصطفیٰ، اما بعد، سب سے پہلی تو یہ درخواست ہے ان بچے کی طرف سے، السلام علیکم ہمارے پیارے والد صاحب شیخ حاجی حمید اللہ صاحب، جو کہ پچھلے جماعت المبارک کو وفات پا گئے تھے، ان کے لیے دعائے مغفرت کی درخواست. آپ کو پتہ ہی ہوگا خطبہ کے دوران یا کبھی نہ، ذرا ان کا لہجہ تو کھردرا تھا، مگر نیک نیت آدمی، بہت نیک آواز دیتے تھے. مولانا یہ بات بتائیں، میرے بھائی تھے، فوت ہو گئے، نیک آدمی تھے، ان شاء اللہ نماز جمعہ کے بعد ان کے لیے دعا کریں گے، اللہ مغفرت فرمائے، جنت الفردوس میں جائے. ایک اعلان اور بھی آپ سن لیں، میرے ایک ساتھی ہیں قابل اعتماد، انہوں نے مجھے بتایا
कि एक बच्ची की शादी है, सिर्फ तीन चार दिन रह गए, 5 अप्रैल को, 5 अप्रैल में अब ज़्यादा अरसा बाकी नहीं रहा, तो उस बच्ची के लिए उनके पास कुछ नहीं है जिसके लिए उन्होंने सिफारिश की ना, तो वो इस काबिल नहीं है कि बच्ची को अच्छे तरीक़े से रुखसत कर सकें। इस ज़माना में आप देखते हैं कितने अखराज, मगर उस सदा के हम नहीं किसी के साथ इमदाद करने के काबिल, तो जितना हो सके आप आज बिल्कुल ये समझ करके हम अपनी बच्ची के लिए कर रहे हैं, ज़्यादा से ज़्यादा ताउन करें, इंशाअल्लाह अल्लाह खुश होगा, आज जो कुछ जमा होगा वो उस बच्ची के लिए हम दे देंगे, वो बच्ची किसी की नहीं, मेरी है, आपकी है, बल्कि अगर हम कुरान पर ईमान रखते हैं तो बेटा मेरी भी और आपकी भी नहीं है, वो अल्लाह के रसूल की बच्ची है। जब कुरान ने कह दिया अज़वाज उम्महातुम, नबी की बीवियाँ तुम्हारी माएँ हैं, इसलिए जितनी इस उम्मत की बच्चियाँ हैं वो हुज़ूर की बच्चियाँ, हमें जब ये ऐसी खबर मिले तो इस जज्बे से देना चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा देना चाहिए कि भाई वो किसी दूसरे के साथ हम तावन नहीं कर रहे, हम तो रसूल्ला का दिल खुश कर रहे, ज़्यादा से ज़्यादा आप इस बारे में तावन फरमाएं, अल्लाह आदर देगा। दूसरी बात यह है कि मेरे भाई अब्दुल अली साहब, उन्होंने ये पर्चा दिया जो हज़रत शेखुल हदीस मौलाना ज़करिया रहमतुल्लाह अलैह की तबलीगी निसाब में से उन्होंने लिया, पहली जल्द। अब शेखुल हदीस ने वो सारे उन्होंने दिए हैं हवाले भी, बाकायदा फ़ोटो स्टेट, वो सारी रिवायतें लिख दी हैं, जब इन दिनों में मशहूर हो जाती हैं, ताहिर अल-क़ाज़ी साहब भी बयान करते हैं और लोग भी बयान करते हैं कि रसूल करीम अलैहिस्सलाम का पेशाब फ़लाँ ने पी लिया, आपका खून फ़लाँ ने पी लिया, आपने ये बिशारत दी कि बस अब दर्द नहीं होगी, अब तेरे लिए जन्नत वाजिब होगी। इसका उन्होंने पूछा है, कुछ सवाल भी किए हैं कि जब कुरान में आता खून हराम है तो हुजूर का खून फिर क्यों लोग पीते थे, और ये पखाने पेशाब जो ये भी शेखुल हदीस से लिखते हैं पाक हैं, तो कहते हैं कि जब हुजूर के कपड़ों पर भी ये चीज़ें लगती थीं या बदन पर, तो आप फिर वजू भी करते थे, तहारत करते थे, पाक थी तो क्यों करते थे, तो लंबा चौड़ा उन्होंने लिखा कि ये क्या मुसीबत है, बहुत पढ़े लिखे आदमी ठीक है बात, ऐसी ज़यीफ़ और कमज़ोर रवायतों ने इस्लाम को बदनाम कर दिया। सारी दुनिया कहती यार रसूलल्लाह लोगों को सिफाई सिखाते थे, अपना पेशाब बनवाते थे, तो इस बारे में मैं ज़्यादा नहीं बहस करूँगा, ये मेरे पास मौलाना अशरफ अली थानवी की आखिरी तसनीफ़ है, जो उन्होंने अपने लोगों से कहा कि मेरी किताबों में जो निचोड़ है ना, कीमती नुक्ते तसव्वुफ के, फिका के, हदीस के, तफसीर के, वो लिख दो, ये फिर बवादर नवादर लिखेगी, बहुत छोटी की बात चीज़ है, और इलम रखने वाले बच्चों को और उस्तादों को तो पढ़नी चाहिए। तो इसमें मौलाना ने फिर ये 391 से लेकर और 393 तक 12वां नादरा तहारत बौलो बराज हज़रात अम्बिया अलैहिस्सलाम इस पर लिखा, तो फरमाया कि भाई इस बारे में कोई रिवायत सही नहीं, बिल्कुल ये ज़यीफ़ है। सारी बहस का खुलासा आखिर में लिख दिया, बस मसला बिल्कुल मुनक्का हो गया कि तहारत का दावा बिला दलील है, कि जो कहते हैं अम्बिया की ये चीज़ें पाक थी, उनके पास कोई दलील नहीं, वो सारी रिवायतों को रद्द किया कि कोई साबित नहीं, सब ज़यीफ़ हैं, ये 3 सफ़े मैंने बता दी। और दूसरी किताब ये अत-तलखीसुल हबीर फी शरह अहादीस राफ़ी अल-कबीरी हाफिज़ इब्न हज़र अस्क़लानी की है, उन्होंने लिखी पहली जिल्द 30 से लेकर 31 सफ़े तक, ये जितनी देंगे ना रिसालों में इब्न ज़ुबैर ने पिया फिर सब दे दी, एक एक बहस की है कि ये रावी झूठे हैं, ये भी मैंने हवाला दे दिया 30 और 31 सफ़े पहली जल्द के अत-तलखीसुल हबीर इब्न हज़र। अल्लाह के रसूल को अल्लाह ने जो शाने दी है ना, वो इसकी मोहताज नहीं है कि लोग पेशाब पिए और पखाने खाएं, ये कोई चीज़ें नहीं, ये बिल्कुल घटिया लोगों की बातें हैं। अल्लाह के रसूल को जो कदर व मंजिलत मिली है, लम यखलुकर रहमान मिसला मोहम्मद वज़न्नी अन्नहु ला यखलुक अबदा, यकीन और ईमान तो हमारा ये है कि ना आप जैसा अल्लाह ने पैदा किया और ना करेगा, ना रुख मुस्तफ़ा वो आईना के ना ऐसा दूसरा आईना, ना हमारी चश्मे ख्याल में, ना दुकान आईना साथ, बना दिया जो बनाना था, शान कुरान हदीस बरा, मगर आप झूठ का सहारा क्यों लेते हैं, जो चीज़ें साबित नहीं उनका जिक्र ना करें। अब और क्या ही? जो हज़रात मौलाना साहब उमरा पर जाना चाहते हैं, ये ऐलान सुन लें, ये आखिरी ऐलान है, अब साथी जो हैं वो अपने पैसे जमा करा दें, क्योंकि आप जमा ही कराने कागज़ फिर इंशाअल्लाह तारीख पर चल पड़ना। जो हज़रात मौलाना के साथ उमरा पर जाना चाहते हैं वो 25,000 रुपये जमा करा दें, रकम जमा कराने की आखिरी तारीख 4 अप्रैल बरोज़ पीर तक जमा करा दें, शुक्रिया। बाकी तफसील के लिए शफीक रहमान साहब से रबता करें, और ज़ाहिर साहब दुबई गए, ये शफीक साहब से पैसे इनके पास जमा करा दें, कागजात करा दें, ताकि जो काफिला बन गया उनमें जो शामिल होना चाहते हैं हो जाएँ इंशाअल्लाह। तवक्को यही है कि आज इस साल रबी अव्वल के दिनों में हम अल्लाह के रसूल के रौज़ा पर हाज़िर होंगे, अल्लाह की बारगाह में होंगे, और वो प्यामी जो शेखुल हिंद महमूद हसन के बांधे थे उनका शेर मैंने सुनाया था, फिर कंधे मुकर के तौर पर पढ़ दूँ, जलसा हो रहा था, नात हो रही थी, प्यामी ने जब ये कहा सारा मजमा फिर दाड़े मार कर रोने लगा, फरमाया प्यामी मौत से डरता नहीं,
پر آرزو یہ ہے کہ پہنچے روضہ خیر البرا، پر موت سے پہلے وہاں اللہ پہنچا دے، پھر بے شک موت ہی یاد ہے، تو جو جانا چاہتے ہیں بھائی وہ اپنے نام بھی دے دیں، یہ پیسے بھی جمع کرا دیں، اللہ توفیق دے دے چلے جائیں ہم. آپ نے پچھلے جمعہ کو جن کتابوں کا ذکر کیا تھا وہ کتابیں آ گئی ہیں، ان کا اعلان فرما دیں. امام حسین رضی اللہ عنہ اور کربلا، یہ ایک دیوبندی پروفیسر نے لکھی ہے، اللہ ادر دے. کچھ لوگ اٹھ کھڑے ہوئے، وہ جو آندھی تھی نا بدتمیزی کی، کہ ہر جگہ بس یزید رحمۃ اللہ علیہ امام حسین باغی چھٹ نہیں جا رہے. اب بیر حدیثوں میں سے بھی حافظ عبداللہ شیخوپوری فوت ہوئے ہیں، بہت زبردست تقریر کر کے فوت ہوئے ہیں، قبلہ درست کرو حدیث اہل حدیثوں، کدھر چلے گئے تم؟ مولانا ضیاء اللہ قادری صاحب بھی ایسا کر رہے ہیں، وہ شاہ صاحب، تو یہ پروفیسر صاحب نے انہوں نے لکھی، بہت عمدہ کتاب لکھی، اور انہوں نے بتایا کہ میں جب محفل میں بیٹھتا ہوں دیوبندی مولویوں، کیا باتیں میں نے سنی، جل گیا میرا سینہ. مولانا احمد علی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے بھی شاگرد، بہت عمدہ کتاب ہے امام حسین رضی اللہ کربلا. اور دوسری شاہ ولی اللہ رحمۃ اللہ علیہ کی یہ تفسیر پر الفوز الکبیر، یہ بھی ہر شخص لے، کیونکہ قرآن کو سمجھنے کی گور ہے نا، اس چھوٹی سی کتاب میں شاہ صاحب نے وہ بیان کر دیے، قرآن کی کنجی ہاتھ میں آ جاتی ہے، وہ گور سمجھ جاتے ہیں، آپ عالم سے بڑے عالم بن جاتے ہیں. الفوز الکبیر فی اصول التفسیر، انسان اور شیطان، دیگر اور کتب جن کے نام آپ نے لکھ کر دیے تھے وہ بھی آ گئے، مولوی فقیر اللہ کے پاس مل سکی. اچھا، بچی کے بارے میں ہو گیا، یہ دعا کا بھی ہو گیا. یہ کیا؟ حضور نے فرمایا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جو مجھے سفر کے مہینے کے ختم ہونے کا پیغام دے تو میں اس کو جنت کی بشارت دیتا ہوں. یہ دیکھ لیں، ایک ساتھی نے بھیجا، اب دین میں کیسی ملاوٹ ہوگی. میں چیختا ہوں کہ جو علامہ البانی کہتے ہیں، ہمارا مسئلہ وہی ہے، اب نہ جہاد کریں، نہ لوگوں کو ماریں، نہ کوئی اور باتیں کریں، صرف اپنا علم پاک کریں، ایسے ہی اکیڈمیاں بنیں، تفسیروں کو پاک کریں، حدیثوں کو پاک کریں. جو ملاوٹ ہوگی، اگر ہم قرآن کی تفسیر کسی کو دیتے ہیں وہ کہتا توبہ توبہ، اس میں تو نبیوں کے بارے میں یہ لکھا، واقعی ایسی کچھ خدمت بھی دینی، کوئی برباد بھی کیا، تو یہ بھی چیزیں برباد کرنی، بالکل جعلی موضوع اور من گھڑت بات ہے کہ یہ مہینے کو آپ نے بڑا منحوس جانا. کئی شادیاں نہیں کرتے بیوقوف کے سفر میں، شادی نہیں کی منحوس ہے. تو اسی سلسلے میں کہا کہ حضور نے فرمایا کہ جو مجھے آ کر یہ بتائے گا نا کہ وہ سفر گزر گیا تو میں جنت کی بشارت دوں گا کہ بڑا خطرناک موقع ٹل گیا. محض بکواس، بالکل جھوٹ ہے، نہ سفر کے مہینے میں کوئی نحوست ہے، نہ حضور نے کہی. یہ خرافات، ان خرافات سے نجات پاؤ، تطہیر افکار کرو، دماغ تو پہلے صاف کرو نا جو گند بھرا ہوا، صحیح قرآن و سنت کو حاصل کرو. کیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سفر میں ایک کے مہینے میں 27 دن بیمار رہے اور آپ اسی مہینہ میں آسمان سے بلاؤں کا نزول بھی ہوا؟ وضاحت فرما. یہ ساری باتیں غلط، ان میں سے کچھ بھی سچ نہیں ہے. رسول کریم علیہ السلام ربیع الاول میں اگر فوت ہوئے ہیں اور اس مہینہ میں آپ کا انتقال ہوا تو کوئی منحوس مہینہ نہیں ہے، نہ سوموار کا دن منحوس ہے کہ آپ اس میں فوت ہوئے، نہیں، رسول اللہ ان میں چلے گئے ہیں. اور رفیق الاعلیٰ، حضور نے تو آخر وقت کہا کہ میں اس کے پاس جا رہا ہوں جو سب سے اچھا دوست، اللہ کے پاس چلے گئے. آپ کا کیا بگڑا؟ یہ دنیائے فانی چھوڑی اور اللہ کی بارگاہ میں چلے گئے، ایسا مقام آپ نے. اس لیے مومن کے لیے موت کوئی نہیں، مومن کے لیے تحفہ، وہ جب جاتا دنیا کوئی سدنے کی بات، وہ تو اللہ کے پاس چلا جاتا. ساری یہ باتیں جھوٹی. یہ کیا؟ اب بٹ صاحب نے یہ لیا، یہ 2 اپریل کے بارے میں، 2 اپریل بروز ہفتہ، بد امنی، بے روزگاری اور حکومت کے لادینی نظریے کے خلاف شٹر ڈاؤن، پہیہ جام، ہڑتال، مرکزی قائدین قاضی حسین احمد، مولانا فضل احمد، علامہ صادقی سارے لکھتے ہیں، ان کا لکھا اپنے شٹر ڈاؤن کر کے آؤ آخر میں پڑھ، آئیے ہم ہڑتال کو کامیاب بنائیں، اپنے شٹر ڈاؤن کر کے اپنی گاڑی کا پہیہ روک کر اپنی آواز کو بلند کر کے آئیے ہم حکمرانوں کو پیغام دیں کہ عوام بے بس نہیں، لاوارث نہیں، بے زبان نہیں، بلکہ جو دریا جھوم کے اٹھے ہیں تنکوں سے نٹالے جائیں گے. حکمران بھی ہمارے بھائی ہیں، ہمارے دلوں میں ان کے خلاف کوئی عداوت نہیں ہے، خدا جانتا، مسلموں کے گھر پیدا ہوئے ہیں، مسلم ہیں. کچھ ہماری کوتاہی ہے کہ انہوں نے جہاں تربیت پائی ہے وہاں انہیں کسی نے اسلام نہیں سکھایا، وہ اپنی جگہ سمجھتے ہیں ہم صحیح اسلام پیش کر رہے ہیں. یہ ہماری بیوقوفی ہے کہ ہم آپس میں جھگڑتے ہیں تو جو لوگ آتے ہیں ہم سے بات سننے کے لیے، اب جس مسئلے میں جاتے ہیں، ہو تو یہ رہا کہ وہاں توپیں ہیں نصب، وہ کافر ہیں، ان کو قتل کر. اور اسی لیے جو برطانوی دور میں نہیں ہوا تھا اور اب بھی انڈیا میں نہیں ہوتا کہ ہمارے یہاں نمازیں جمعہ کی اور جو ہیں عید وغیرہ کی، وہ نگرانی پولیس کی میں ہم پٹتے ہیں. یہ قیامت ہم ہی لائے ہیں نا کہ مسلمان کراچی میں بم گرا رہے ہیں مسجدوں پر، تو اس وجہ سے وہ لوگ متاثر ہوئے، اللہ انہیں بھی ہدایت دے، دشمن ہی ہمارے. اور ان کو جو دین کی خبر نہیں ہم ان تک پہنچائیں اچھے طریقہ سے، خیر خواہی سے، دشمنی سے نہیں، پوری ہمدردی سے سمجھائیں کہ بھائی آپ بھولے ہوئے ہمارے ساتھی ہیں، آئیں
اس امت کے قائد و رہبر بنے, کافروں کا ساتھ نہ دیں, ہمارے لیڈر بنے, جھنڈا لے کر آگے آئیں, آپ خود اسلام کے لیے آگے ہوں گے, ہمارا جان مال سب کچھ آپ کے لیے, ہم مر جائیں گے کٹ جائیں گے بشرطے کہ آپ دین کے لیے آئیں, اور اگر دین کو نقصان پہنچائیں گے تو ہم تو چیختے رہیں گے کہ آپ مسلمان ہو کر گاڑی کو غلط ڈرائیو کر رہے ہیں, آپ اس کو دشمنی سمجھیں تو آپ کی نادانی, ورنہ ہم پوری خیر خواہی سے کہہ رہے ہیں کہ آپ جس غرض کے لیے یہ ملک بنا ادھر اس کو لے کر چلیں, پھر انشاءاللہ اللہ کی برکتیں ہمارے ساتھ ہوں گی. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم. اللہم اغفر للمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات الاحیاء من والاموات. اللہم انصر الاسلام والمسلمین واخذل الكفرۃ والمشرکین. ربنا افرغ علينا صبرا وثبت اقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ان الله يأمر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. مدد بچی بھی زبردستی حکومت پر